अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फवाद अहमद और मौजूद हूं सऊदी अरेबिया से। ये वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाली है उन सब लोगों के लिए जो कि हज पे जा रहे हैं। तो क्योंकि मैं इसके अंदर वो सुपर टिप्स देने वाला हूं जो कि बाज़ औक़ात ज़हन में नहीं रहती इस सफ़र को करते हुए। तो बहुत से दोस्तों ने मुझसे सवाल पूछा कि फवाद आखिर ये बताओ कि हज पे जाते हुए हम अपने साथ क्या क्या सामान कैरी करें जो कि मिना में और मुज़दलिफ़ा में हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होगा। क्योंकि हम तो हज के सफ़र पे जा रहे हैं, तो सबसे पहले हमें देखना चाहिए कि कुरान मजीद में क्या कहा गया है कि सबसे बेहतरीन ज़ादेरा क्या है। जी हाँ, और वो है तकवा। तो अपने इस सफ़र में अपने साथ तकवा को ज़रूर लेके जाएं कि आपके हर अमल में, हर इखलाक में, तमाम मामलात में तकवा आपके साथ हो और बेहतरीन तरीके से आप हर अमल कर सकें। ऐसा होता है कि बहुत से लोग जो है वो मसरूफ़ हो जाते हैं गपशप में और बेशुमार, क्योंकि एक गैदरिंग होती है ख़ास तौर में अराफात के दिन के बाद। तो इसमें अपने आप को किस तरह फोकस रखा जाए कि हज में हम गाफिल ना हो पाए, तो उसके लिए मैं आपको एक सुपर टिप देता हूँ। जी, जब भी आप हज कर रहे हो तो कोशिश करें कि अपने आप को उस स्टेट ऑफ माइंड पे रखें कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए थे और यहाँ उन्होंने खुतबा हजतुल विदा दिया था, और जो उन्होंने खुतबा दिया था उसके कुछ अहम निकात जो है मैं आपके सामने रख देता हूँ, ताकि जब हज कर रहे हो तो ये चीज़ें आपके जहन में रहें। ऐ लोगो सुनो, तुम्हारा खून और तुम्हारा माल एक दूसरे पर हराम है। इस दिन की हुर्मत की तरह, इस महीने की हुर्मत की तरह और इस शहर की हुर्मत की तरह। किसी अरबी को किसी अजमी पर और किसी अजमी को किसी अरबी पर कोई फजीलत नहीं। ना किसी गोरे को किसी काले पर और ना किसी काले को किसी गोरे पर सिवाय तकवा के। और फिर फरमाया, औरतों के बारे में अल्लाह से डरो क्योंकि तुमने इन्हें अल्लाह की अमानत के साथ हासिल किया है। और बहुत ही एक और अहम बात जो हज के सफ़र पे हमारे जहन में रहनी चाहिए, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दौरे जहालत का सूद ख़त्म कर दिया गया है और सबसे पहले मैं अपने ख़ानदान का सूद ख़त्म करता हूँ। और फिर फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने हर वारिस के लिए विरासत में हिस्सा मुकर्रर कर दिया है, लिहाजा किसी वारिस के लिए वसीयत करना जायज़ नहीं। और आखिरी बात जो कि बहुत ही अहम है, आज शैतान इस बात से मायूस हो गया कि तुम्हारे इस शहर में इसकी इबादत की जाए, लेकिन वो छोटे छोटे कामों में राज़ी हो जाएगा। बस अपने दीन की हिफाजत करो। तो जनाब, ये सबसे अहम बातें हैं कि अपने दीन की हिफाजत करें, और जिन चीज़ों का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजतुल विदा पे हुक्म दिया था, इसको तो ख़ास तौर पे अपने जहन में रखिएगा। जी, तो अब चलते हैं सुपर टिप्स की तरफ। अब आ जाती है अगली बात। जब हज के लिए आप लोग मक्का मुकरमा से निकलते हैं और मिना का सफ़र शुरू करते हैं 8 को, कोशिश करिए कि सुबह जल्दी निकल आएँ ताकि ज़ोहर से लेके 5 नमाज़ें जो है आप मिना में पढ़ सकें। तो ये नमाज़ें वहाँ पे पढ़ना सुन्नत है, और कोशिश की जाए कि तमाम वो सुन्नत जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की उसे पूरा किया जाए। लेकिन एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो यहाँ पे याद रखने की है, क्योंकि ज़्यादातर लोग अपने आप को मसाइल में मुब्तला कर लेते हैं और जो उलमा जिन मसाइल का ज़िक्र करते हैं उन्हीं के बारे में सोचते रहते हैं, अगेन उस बारे में भूल जाते हैं कि इस दिन का और इस इबादत का मकसद सिर्फ अल्लाह को याद करना है। छोटी छोटी चीज़ों को इग्नोर भी किया जा सकता है। तो मिसाल के तौर पे अब जब आप वहाँ पहुँचेंगे तो चूँकि यहाँ एक निज़ाम बना दिया गया है, ट्रेन्स चलती हैं जो कि मिना से अराफात जाती हैं और मुज़दलिफ़ा वापस और शयातीन तक जाती हैं, तो वो ट्रेन्स का एक रूट बनाया गया है और तमाम के तमाम लोगों को मैनेज करके वहाँ पहुँचाया जाता है। तो मिना में बहुत सारे लोगों को रात को ही ले जाया जाता है अराफात तक। और फिर यहाँ पे कुछ उलमा की राय ऐसी भी है कि जी पूरी रात जो है मिना में गुजार के फजर की नमाज़ पढ़ के अराफात जाना है। तो गाइज़, मैं आप लोगों को सिर्फ इतना ही कहूँगा, कोई मजहबी बात नहीं करूँगा, सिर्फ इतना कहूँगा कि जैसे हुकूमत करती है वैसे कर लें। उसकी वजह यह है कि एक निज़ाम से चीज़ें चल रही हैं, और ट्रेन को मिस ना कीजिएगा। मिना से लेकर अराफात का रास्ता जो है वो 14 किलोमीटर का है। कोशिश करें अपने आप को कम तकाएं, उसके अपना जो है सफ़र जो है वो कोशिश करें सवारी पे करें, सवारी पे भी करना सुन्नत है। दूसरा सवाल ये होता है कि अपने साथ जब हम मक्का से मिना जा रहे हैं तो अपने साथ क्या क्या सामान लेके जाएं। कोशिश करें कि अपने साथ एक एक्स्ट्रा एहराम ले जाएं, एक चादर ले जाएं जो कि आपको मुज़दलिफ़ा में काम आएगी, एक जानमाज़ लें, भारी नहीं, मोटा नहीं, बिल्कुल पतला, ताकि उसके ऊपर बस नमाज पढ़ी जा सके एक साफ़ जगह पे। वैसे तो सारी मिट्टी ही, सारी ज़मीन ही वहाँ की पाक है। और एक जानमाज़ हो जाएगा आपके साथ, और साबुन लाजमी लेके जाइएगा, वो जिससे खुशबू जो है वो ना आती हो। उसके बाद जब आप मिना से अराफात चले जाएं, अराफात पहुँच जाएं, तो अराफात में ज़्यादातर लोग अब कैंप्स में रहते हैं। तो इसमें मैं आप लोगों को क्या एडवाइस करूँगा, जो सुपर टिप है यहाँ पे, कोशिश करें कि सुबह सुबह जाएं
اور جب آپ وہاں پہنچ جائیں تو مسجد نمرہ کے اندر اپنا وقت گزاریں اور اب اپنے آپ کو پوری طرح عبادت میں لگائیں، کیونکہ ونس یو آر ان دا کیمپ تو کیمپ میں گیدرنگ کافی ہوتی ہے، اور خاص طور پہ وہی سب لوگ ہوتے ہیں آپ کے ساتھ جن کے ساتھ آپ حج کر رہے ہوتے ہیں، تو جناب یہ گپوں شپوں میں ٹائم گزر جاتا ہے، وہ ٹائم گپوں کا بالکل نہیں ہے۔ کوشش کریں مسجد نمرہ میں جائیں اور وہاں بیٹھیں اور وہاں جا کے عبادت کریں اور انتظار کریں خطبے کا، اور وہاں مسجد نمرہ میں بیٹھ کے خطبہ سنیں۔ اور تو جب خطبہ ختم ہو جائے اور وہاں پر آپ ظہر اور عصر کی نماز جو ہے ادا کر لیں، تو کوشش کریں بالکل اگنور ایوری ون، یار اگنور ایوری ون۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ سیدھا جبل رحمت پہ چلے جانا اور جبل رحمت پہ جا کے دعا مانگے، اور یہ وہ قبولیت کا ٹائم ہے۔ اور کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ انہوں نے بھی جب خطبہ ادا کر لیا اور نمازیں پڑھ لی، اس کے بعد وہ سیدھا جبل رحمت پہ گئے اور وہاں غروب آفتاب تک وہ دعا مانگتے رہے۔ کوشش کریں غروب آفتاب تک وہاں پہ دعا مانگے۔ اگین آپ کو میں ایک چیز بتاؤں کہ کوئی اپنے گروپ کو مس مت کیجیے گا۔ اگر آپ کا عرفات جو ہے وہ تو مغرب سے پہلے نہیں چھوڑ سکتے، لیکن کوشش کریں کہ اپنے گروپ کے ٹائم پہ آپ نکلیں مزدلفہ تک، اور مزدلفہ پہ آپ جب چلے جائیں تو وہاں پہ کوئی کیمپ نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے۔ اب وہ جو چادر آپ نے اپنے ساتھ رکھی تھی پہلے، وہ چادر لیں، بچھائیں اور آرام کریں۔ یہ رات ہے، آپ نے وہاں جا کے مغرب اور عشاء کی نماز پڑھنی ہے اکٹھے، اور یہ رات ہے سونے کی۔ کوشش کریں کنکریاں اپنے ساتھ اکٹھی کریں، 3 دن آگے مینا میں گزارنے ہیں تو 70 ورنہ 49 کنکریاں پکڑیں، اور اضافی ہو جائیں تو اچھی بات ہے، چھوٹی چھوٹی بہت ہوتی ہیں وہاں پہ کنکریاں، اور اس کے بعد وہاں پہ سو جائیں، آرام فرمائیں، اور صبح صادق فجر کی نماز پڑھیں اور پہنچ جائیں یہاں پر جمعرات پہ۔ اور یہ بھی آپ کو ایک سپر ٹپ یہاں پہ دیتا ہوں کہ بالکل مزدلفہ اور مینا کے جو اسٹیشن ہے وہاں سے بھی پھر دوبارہ ٹرین چلتی ہے، اور کوشش کریں ٹرین کو یوز کریں۔ ٹرین کو یوز کرنے کا فائدہ کیا ہے کہ یہ جو لاسٹ ڈے آتا ہے جو کہ 10 ذی الحج کا دن ہوتا ہے، یہ بہت ہی امپورٹنٹ دن ہوتا ہے۔ اس دن بھائی اچھی خاصے بندوں کی جو ہے نا وہ ایسی تیسی ہو جاتی ہے، لوگ تھک جاتے ہیں، اور اس لیے آپ کیا کریں کہ چونکہ اگر آپ پہلے بھی مینا سے عرفات اور عرفات سے مزدلفہ ٹرین یوز کر کے آئے ہیں تو آپ انرجیٹک ہے، آپ نہیں تھکے، آپ نے صرف عبادت کی ہے۔ اس دن آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ سیدھا جانا ہے، اور آپ نے صبح صبح جس طرح جب طلوع آفتاب ہوتا ہے تو اس کے بعد جاتے ساتھ جمعرات پہ آپ نے جو ہے پہلے شیطان کو، جو بڑا شیطان ہے، اس کو 7 کنکریاں مارنی ہے۔ رہی بات اس کے بعد، اگر آپ لوگوں کا حج جو ہے حج تمتع ہے یا حج کران ہے، تو آپ کو قربانی بھی کرنی ہے۔ تو یار یہاں پہ کیا ہے کہ عام طور پہ قربانیوں کے نمبر لگ جاتے ہیں، پیسے دے دیتے ہیں، اور دھڑا دھڑ کسائی جو ہے وہ قربانیاں کر رہے ہیں، مسلسل ہو رہی ہیں قربانیاں۔ تو اپنی قربانی کروا لیں، اس کے بعد اپنا احرام کھول لیں، بال صاف کروائیں۔ یہاں اگین سپر ٹپ، اور وہ سپر ٹپ یہ ہے کہ ٹیکسیز چلتی ہیں، اور اگر آپ بوائز اکیلے ٹریول کر رہے ہیں، اکیلے موو کر رہے ہیں، تو بہت ساری موٹر سائیکل آپ کو جو ہے مینا سے رائٹ لیفٹ پہ مل جاتی ہیں، وہ لیں اور پہنچیں مسجد حرم۔ مسجد حرم اگر آپ یہ کنوینس لے کے جاتے ہیں، موٹر سائیکل والا سلسلہ زیادہ ایزی ہے، اس سے کیا ہوگا کہ ایزیلی موٹر سائیکل مینوور کر لیتی ہے، گاڑیاں اور بسیں جو ہیں وہ پھنس جاتی ہیں، اس سے بہتر ہوتا ہے پیدل چلا جائے۔ پیدل کے لیے ضروری ہے آپ کے پاس چھتری ہو، ورنہ بہت مشکل ہو جائے گا۔ اور پھر آپ جب وہاں پہ جائیں تو آپ زیارہ کریں، دعائیں مانگیں، خوب صحیح کریں، اپنے بھائی کو بھی ان دعاؤں میں یاد رکھیں، اور اس کے بعد آپ نے آنا ہے مینا واپس۔ یہ موبائل آئے کا کام اس دن آپ کے دوبارہ۔ ہوتا کیا ہے کہ مینا بہت بڑا ہے، بہت بڑا ہے، اور آپ کے وہاں اتنے کیمپس ہیں کہ کیمپس ڈھونڈنا ایک عام آدمی کے لیے بہت مشکل ہے، اور اگر آپ کوئی کنوینس لے کے بھی تھکے آ رہے واپس مینا آتے ہیں تو آپ اس کو کیا کہیں گے کہ صرف مجھے مینا اتار دو۔ جب وہ آپ کو مینا میں اتار دے گا، قطعاً آپ کو یہ معلوم نہیں ہوگا کہ آپ کس کیمپ میں جا رہے ہیں۔ سو میک شیور کہ یہ آپ نے اپنی لوکیشن یہاں پہ لاک کی ہو، آپ کو اپنا نمبر یاد ہو، ڈائریکشن کا اندازہ ہو۔ ڈائریکشن کا اندازہ کیسے ہو سکتا ہے کہ مینا کے اندر کچھ لینڈ مارک جگہ ہیں، وہ آپ دیکھ لیں، کچھ 3-4 بڑے پہاڑ ہیں، ان کی پہچان کر لیں، مسجد کیف ہے اس کی پہچان کر لیں، جمرات سے اپنے فاصلے کو دیکھ لیں، پھر جہاں مزدلفہ شروع ہوتا ہے مینا کے بیچ میں وہاں پہ ایک کبری ہے اس کو دیکھ لیں۔ سو یہ کچھ لینڈ مارک ہیں جو آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے، اور اس سے آپ کو ایک اندازہ ضرور ہونا چاہیے کہ آپ کا کیمپ کس ڈائریکشن میں اور کس سائڈ پہ ہے۔ تو جب آپ واپس مینا آ جاتے ہیں تو یہ وہ ٹائم ہوتا ہے جو بالکل ریلیکس ٹائم ہوتا ہے۔ یہاں آپ نے 11 اور 12 کا دن جو ہے کم از کم گزارنا ہے، رات کا کچھ حصہ مینا میں رہنا ضروری ہے۔ بہت سے لوگ ہیں جو واپس عزیزیہ چلے جاتے ہیں، حرم سے آتے ہیں عزیزیہ چلے جاتے ہیں، اپنے ہوٹلوں میں رہتے ہیں، ٹائم گزارتے ہیں، لیکن بھائی میں آپ کو اگین بتا رہا ہوں کچھ نہ کچھ حصہ رات کا مینا میں گزارنا بہت ضروری ہے۔ اور پھر اگین صبح کے ٹائم پہ آپ کو بہت آرام سے ٹرین مل جائے گی۔ گورنمنٹ کا اتنا زبردست نظام ہے کہ تمام جو گروپس ہوتے ہیں، کیمپس والے ہوتے ہیں، ان کے ایک ٹائم فکس ہوتے ہیں، اور وہ کیمپس والے اسی ٹائم پہ اپنے تمام گینگ کو لے کے جاتے ہیں
ٹرین تک، تاکہ وہ اکٹھے جو ہے شیطانوں کو کنکریاں مار سکیں. 3 شیطان ہے، ساروں کو جو ہے 7 دفعہ کنکریاں مارنی ہے بسم اللہ اللہ اکبر کر کے، اور ہر ایک پہ دعا مانگنی ہے سوائے تیسرے کے، اور واپس آ جانا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے ٹپس آپ کو پسند آئی ہوں گی. اگر آپ کو ویلاگ اچھا لگا ہے تو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، اور دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں.